अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। हमारी दुआएं हमेशा आपकी तरफ के साथ हैं। अल्लाह पाक आप लोगों पर अपनी रहमतों के साए इसी तरह बरसाता रहे, आपके बच्चों पर आपका साया कायम रहे और आपके वालिदैन का साया आप पर कायम रहे। पाकिस्तान सलामत रहे, ताकि क़यामत रहे। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जो आपसे राय मांगी जाए उसका इजहार करें और ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुपों में इसका लिंक जो है वो ज़रूर सेंड किया करें। दोस्तों, रियासत तब कमज़ोर होती है जब रियासत के मुखालफ लोगों को हुकूमती सरपरस्ती मिलती है। हमने देखा सनम जवेद जैसे किरदारों ने 9 मई के सानहे में ईंधन का किरदार अदा किया था। लोगों को घेर कर जना हाउस तक ले गई, फ़ौजी अफसर के नाम लेकर धमकियां दी और फ़ौजी तनसीबात पर हमले कराए गए। ना कि सिर्फ जना हाउस पर लेके गई, उनकी जो इश्ताल अंगेज़ वीडियो थी वो जो उस वक़्त बना कर हुकूमत जो उस वक़्त तहरीक पाकिस्तान के लोग वायरल कर रहे थे, ना कि लाहौर में बल्कि उन वीडियो में ईंधन का काम मियांवाली में किया, सरगोधा में किया, पेशावर में किया। इसी तरह GH पर हमला करने वालों को ये जब ये वीडियो देखी और बताया गया कि देखें औरतें खातून खान के लिए निकल आएंगे और अगर वो अपनी जान और माल और इज़्ज़त की परवाह किए बगैर खान के लिए निकलेंगे तो आप भी निकलें। तो ये इनका किरदार सिर्फ जना हाउस तक नहीं है कि ये कह देना कि ये जना हाउस नहीं, ये पूरे पाकिस्तान में आग लगाने का जो किरदार थे ना, ये उनमें से एक है। इन्होंने लोगों के जज्बात को उभारा। इन्होंने मतलब जो अल्फाज वहाँ पर कहे थे वो बार बार कहते हुए शर्म आती है। इनकी रेड लाइन को क्रॉस किया गया, खान को उठा कर लेके गए हैं, उनको कोई रिश्ता पता नहीं क्या क्या बकवास इन्होंने बकी हुई है। कल अदालत में सनम जवेद की पेशी थी। वो जिस झंडे वाली गाड़ी में अदालत आई, 9 मई के केस में पेश हुई, वो गाड़ी खैबर पख्तूनख्वा के हुकूमत थी। सरकारी नंबर प्लेट लगी हुई थी, किसी वज़ीर का झंडा भी लगा हुआ था। अब आप इससे अंदाज़ा करें कि 9 मई का बयानिया दफन हो गया कि मतलब सरकारी गाड़ी में 9 मई की मेन मरकज़ी मुलज़म, जिसके बारे में बोल बोल कर कह कर साल 1.5 साल अब तो हमारे गले भी खुश्क हो गए हैं, लेकिन उसका प्रोटोकॉल देखें कि वो एक वज़ीर की गाड़ी में झंडा लगा हुआ जिस गाड़ी पर उसमें लाकर उसको बनाया गया। मैं आपको एक बात बता दूं, ये सनम जवेद को बड़ी मादरत के साथ बुरा लगे शायद, लेकिन तैयार किया जा रहा है। कौन तैयार कर रहा है? कौन तैयार करता है इस मुल्क में इस जैसे किरदारों को? अब इमरान खान से ये बात आगे जाके निकलती है। हाँ, इमरान खान का पॉपुलर लाइन उसके मुंह में दी हुई है, लेकिन तैयार कोई उसको और ही कर रहा है और किसी और मकसद के लिए कर रहा है। खुदा करे मैं जो कह रहा हूँ वो गलत हो, क्योंकि ये जो वज़ीरों वाली झंडे वाली गाड़ी है, 9 मई के मुलज़मों को बात हज़म नहीं होती। खैर, इधर एक और कार्रवाई डाली जा रही है। खैबर पख्तूनख्वा ने हुकूमत ने पेशावर हाई कोर्ट की तरफ से जुडिशनल इंक्वायरी कराने के ख़त पर एतराज़ के बाद 9 मई के वाक़यात की इंक्वायरी कमीशन खुद कायम करने का फ़ैसला कर लिया है। यानी सूबाई हुकूमत खुद से ही इंक्वायरी कमीशन बनाएगी, PTI को 9 मई से सानहे से निकालेगी और फिर इस पर बयानिया बनाएगी। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का सूबाई वज़ीर कानून कहता है कि इंक्वायरी जज से कराने के पाबंद नहीं। अदलिया इंक्वायरी नहीं करना चाहती तो वो खुद इंक्वायरी कमीशन कायम करेंगे। इंक्वायरी एक्ट में इंक्वायरी करने वाले को सिविल जज के इख्तियारात हासिल होंगे। जजेस से इसलिए इंक्वायरी कराना चाहते थे कि अदलिया पर एतमाद ज़्यादा है। यानी अब हुकूमती वसाइल इस्तेमाल करेंगे, रियासत के ख़िलाफ़ बयानिया बनाएंगे और जब ये कमीशन 9 मई को क्लीन चिट दे देगा, आप कुछ नहीं कर पाएंगे, क्योंकि वो मज़ीद पब्लिक में अपना बयानिया बना चुके होंगे। और वो लोगों को तो आप नहीं कह सकते, लेकिन यह है कि कौम यूथ को एक दफ़ा फिर वो इस्तेमाल कर लेंगे, उनको जहन साजी करेंगे। देखिए जी कि 9 मई में तो कुछ लेना देना नहीं है तहरीक इंसाफ का, ख़ास तौर पे इमरान खान का, तो वो फिर अपना मंजन जो मीडिया पर और मेन स्ट्रीम मीडिया पर, डिजिटल मीडिया पर, एक्स पर, फेसबुक, ट्विटर, हर जगह पर अपना बेच लेंगे और मुमकिन है कि कुछ आर्टिकल भी दुनिया भर से लिखवा लें पैसे देकर। हुकूमती वसाइल की इस्तेमाल बात कर रहे हैं तो इधर मुराद सईद के लिए भी वो इस्तेमाल किए जा रहे हैं। तो खैबर पख्तूनख्वा कबीना ने मुराद सईद के ख़िलाफ़ मुकदमात के ख़ात्मे और इनकी सिक्योरिटी को यकीनी बनाने से मुतल्लक सूबाई असम्बली से करारदाद वफाकी हुकूमत को भेजने की मंजूरी दे दी। अब अंदाज़ा करें क्या है, क्या उसकी टोटल औकात क्या है। एक MNA है और उसके लिए सूबाई हुकूमत से करारदादें मंजूर हो रही हैं और कौमी असम्बली में भेजी जा रही हैं। अभी वो MNA भी नहीं है, सिर्फ ये है कि चहीता है, इमरान खान के दिल के बड़ा करीब है, ये उसकी एक खासियत है।
اور اس کے لیے دیکھنے کیا کیا مطلب کیے جا رہے ہیں، اور اس کے لیے حکومتی وسائل، اور وہ جب سامنے آئے گا تو اس کے بعد سوچیں اس کے آگے اس کے پیچھے کتنی گاڑیاں ہوں گی، کتنے باڈی گارڈ ہوں گے، کیا اس کا پروٹوکول ہوگا، اور شاید عمران خان باہر نکل کے اس کا پروٹوکول دیکھے گا تو پھر شاید عمران خان اس کا پتہ کاٹے، ادروائز تو وہ ظاہر ہے آپ کو پتہ ہی ہے۔ خیر، عمران خان کو جاگتے ہوئے بھی اقتدار کے خواب کے مزے آ رہے ہیں۔ مصروف کہتے ہیں کہ جسٹس قاضی فیض کے جاتے ہی 4 حلقے کھلنے ہیں اور یہ حکومت گر جائے گی۔ 8 سپٹمبر کا جلسہ کسی صورت منسوخ نہیں کریں گے۔ اندازہ کریں کہ ابھی بھی اپنے فالورز کو لالی پاپ دینے کے لیے، متحرک رکھنے کے لیے ایسے بیان دے رہا ہے تاکہ وہ مایوس نہ ہوئیں۔ ادھر عمران خان کے یوٹیوبر بھی ورکروں کو بیوقوف بناتے آ رہے ہیں۔ صدیق جان کا کہنا ہے کہ 27 اگست کو حکومت ختم ہو جائے گی اور عمران خان رہا ہو جائیں گے۔ یہی کہتے رہے صدیق جان کہ 27 اگست تک جو ہے وہ حکومت ہی ختم ہو جانی ہے۔ اب 27 اگست کو گزرے ہوئے تو 2 دن ہو گئے ہیں، اب نہ حکومت ختم ہوئی ہے نہ ہی عمران خان رہا ہوا ہے، تو صدیق جان نے پھر ایک نئی تاریخ دے دی ہے، 27 جنوری کو نئے الیکشن ہوں گے۔ حقیقت میں سب کچھ اس کے الٹ ہو رہا ہے۔ یہ نون لیگ کی نشستیں کم کرنے جا رہے ہیں اور وہ بڑھ رہی ہیں۔ دوبارہ گنتی میں گجرانوالہ NA 79 سے پاکستان مسلم لیگ نواز کے ذوالفقار علی بھنڈر کامیاب قرار پائے ہیں۔ مجھے لگتا ہے کہ یہ جو فیض حمید نے 20 سے 25 سیٹوں پر گیم ڈالی تھی نا، وہ 4 تو واپس آ گئی ہیں، اور اگر اسی طرح سلسلہ جاری رہا تو سال آدھے میں انشاءاللہ تعالیٰ وہ 12-13 سیٹیں جو ہے نا وہ واپس آ جائیں گی۔ گوہر صاحب کی جو سیٹ ہے، علی گوہر صاحب کی، وہ بھی واپس ایک جو فالو نہیں کیا گیا رول، اس کے مطابق ان کو وہ واپس نہیں ہوئی، ورنہ وہ بھی واپس ہو چکی ہوتی۔ تو اس طرح مجھے لگ یہ رہا ہے کہ اگر اس طرح یہ سلسلہ چلتا رہا تو مسلم لیگ نون کی جو 20 سیٹیں فیض نے اپنے کمال سے پاکستان تحریک انصاف کو دلائی تھی وہ واپس آ جائیں گی۔ اڈیالہ جیل میں 3 اہم تبادلے ہوئے ہیں۔ سٹاف بدل گیا تھا، ان کی جگہ نئی تعیناتیاں ہو گئی ہیں۔ عمران خان کے پسندیدہ سہولت کار سٹاف کے بدلے جانے سے خان صاحب کی چیفیں جو ہیں وہ تو آپ نے سنی، کیونکہ سہولت کاری جو ختم ہو گئی ہے۔ اب خان صاحب کو نئے سٹاف میں علی امیر شاہ ایڈیشنل سپرنٹینڈنٹ، سبطین رضا ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ، زیب النساء خاتون ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل جو ہے وہ تعینات ہوئی ہیں۔ عمران خان نے خود ہی اعتراف کر لیا ہے، بلکہ غائب سابق ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ محمد اکرم کو مشکل میں ڈال دیا۔ خان نے بتایا کہ میرے بیٹوں سے وہ فون پر بات نہیں کروائی جا رہی، اگر موجودہ ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ میرے بیٹوں سے بات کروائے گا تو اسے بھی اٹھا لیا جائے گا اور لاپتہ کر لیا جائے گا۔ یعنی خان صاحب اس بات کی تصدیق کر رہے ہیں کہ جو سابق ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ محمد اکرم کی سہولت کاری کرتا رہا، بیٹوں سے فون کرواتا رہا، اور خان کی بیوقوفی کا اندازہ آپ اس سے خود لگا لیں کہ وہ موجودہ کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ اگر اس نے میری بچوں سے بات کروائی تو ان کو اٹھا لیا جائے گا، کہ یہ میری بچوں سے بات کروائیں گے، کیونکہ پچھلے والا جو تو پھر ثابت ہو گیا کہ جو پچھلے والے پہ الزام ہے وہ سہولت کاری کر رہا تھا، تو اس کا خان صاحب تو خود اعتراف کر رہے ہیں۔ تو خان صاحب جو ہیں وہ دشمنوں خان صاحب جیسے دوست ہوتے ہوئے آپ کو دشمن بنانے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ خان صاحب کی بیوقوفیاں جو ہیں نا وہ قوم تو بھگت رہی ہے، لیکن جنہوں نے ان پر نیکیاں کی وہ بھی بھگت رہے ہیں۔ اور ایک وہ سپرنٹینڈنٹ تھے جنہوں نے نواز شریف 3 دفعہ کے وزیر اعظم کے ریکویسٹ کرنے پر بھی ان کے بیٹوں سے بات نہیں کروائی تھی، اور یہاں پہ خان صاحب کی بات جو ہے وہ بیٹوں سے پہلے پتہ نہیں خان صاحب کے بیٹوں سے بات ہوتی کہ نہیں ہوتی تھی۔ 3-4 سال کے عرصے میں اپنے بیٹوں کو ملنے کے لیے تو وہ انگلینڈ گئے نہیں ہیں، یا بیٹے ان کے دنیا کے کسی دوسرے ملک میں باپ سے ملنے کے لیے آئے نہیں ہیں۔ جب وہ کسی سرکاری دورے پر تھے، فرض کیا کہ امریکہ پر تھے، تو امریکہ آ جاتے بیٹا ملنے کے لیے، تڑپ ہوئی نہیں، تو اب ان کو روز بیٹوں سے بات، وہ بیٹوں سے بات نہیں ہوتی ہے، ایکچولی جمائمہ سے بات ہوتی ہے، جو وہاں بیٹھ کر اس کے لیے معاملات فکس کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ خیر، مریم نواز کے پاس اہم اختیار آ گیا ہے، بلکہ ان کے اختیار میں عمران خان کے مستقبل سے بھی متعلق اہم فیصلہ ہے۔ وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر طارڑ نے کہا ہے کہ عمران خان پر فوجی عدالت میں مقدمہ چلانا ہے یا نہیں، وفاقی حکومت کا اس میں کوئی عمل دخل نہیں ہے۔ وفاقی وزیر قانون نے صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو میں کہا کہ عمران خان کے فوجی عدالت میں مقدمہ چلنے نہ چلنے کا معاملہ پنجاب حکومت کا ہے، کیونکہ 9 مئی کے کیسز پنجاب حکومت کے قانونی دائرہ اختیار میں ہیں، تو فیصلہ بھی صوبائی کابینہ نے ہی کرنا ہے۔ مطلب کہ اب جو عمران خان صاحب ہے ان کا فوجی عدالت میں مقدمہ چلنا چاہیے یا نہیں چلنا چاہیے، اس کا فیصلہ پنجاب کی کابینہ کرے گی۔ پنجاب کی کابینہ ظاہر ہے مسلم لیگ نون کی ہے، مریم نواز صاحبہ وزیر اعلیٰ ہیں، تو اب یہ فیصلہ مریم نواز صاحبہ کریں گی۔ اگر یہ بات اس طرح آ گئی ہے، ان کی کیبنٹ کرے گی، ان کے MPA کریں گے، ان کی پارٹی فیصلہ کرے گی کہ خان صاحب نو پھٹے تے کتھے چڑھانا ہے تے کدوں چڑھانا ہے تے کیڑی عدالت چڑھانا ہے۔ خیر، اللہ تعالیٰ کی ذات آپ لوگوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، خوش رہیں، آباد رکھے۔ یہ جو صنم جاوید گاڑیوں میں گھوم رہی ہے،
جھنڈے والی میں، وزیروں والی گاڑی میں، آپ کیا کہتے ہیں کون ہے اس کے پیچھے؟ کون جو صنم جاوید کو ایک ہوا بنانے کی کوشش کر رہا ہے؟ کل تک وہ لڑکی جو ٹک ٹاک پر اور دوسری جگہوں پر جس طرح کی حرکتیں کر کے لائکس اور کمنٹس کے لیے ترلے کیا کرتی تھی، آج وہ وزیروں والی گاڑی میں گھوم رہی ہے۔ کون ہے اس کے پیچھے؟ اس سوال کا جواب ضرور دیں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں اور زیادہ سے زیادہ واٹس ایپ گروپوں میں اس لنک کو شیئر کریں۔ اللہ تعالیٰ کی ذات کو آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اجازت دیں، خدا حافظ۔